हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 28 दिसंबर वेडनेसडे का दिन है। 3 दिन बाद नया साल शुरू होगा इंशाल्लाह 2023। मेरी दुआ है कि नया साल हम सब के लिए बेहतर से बेहतर खुशखबरियाँ लेकर आए, और ख़ुसूसन हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए। देखिए, हम लोग कहीं भी रह लें लेकिन अपने वतन की खुशबू, अपने वतन की मिट्टी को नहीं भूलते। मुझे 46 ईयर्स हो गए कनाडा आए हुए, लेकिन मैं अब तक पाकिस्तान की खुशबू महसूस करता हूँ। उसकी सौंधी सौंधी मिट्टी की खुशबू मुझे वतन की याद दिलाती है। मैं एक लम्हे के लिए भी नहीं भूला, इसके बावजूद कि कनाडा ने वो सब कुछ मुझे दिया जो एक ख्वाब की तरह है। यानी आप ख्वाब देखते हैं उन चीज़ों के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सब कुछ मिला, लेकिन पाकिस्तान, अपना मुल्क, बहुत याद आता है। और जिस किस्म के वहाँ हालात हो रहे हैं, बड़ा दिल दुखता है। और जो इसके ज़िम्मेदार हैं, दिल चाहता है उन्हें गिरबान से पकड़ कर उनका एहतसाब किया जाए। चलिए पाकिस्तान की बात करेंगे। बड़ी इम्पोर्टेंट खबर ये है, आपने भी सुना होगा कि सऊदी अरब में चाइना के सदर गए और उन्होंने सऊदी अरब और जितने गल्फ़ के ममालिक हैं उन सबको दावत दी है कि वो चाइनीज़ करेंसी में तेल का कारोबार चाइना के साथ करें। उन्होंने ये भी एश्योरेंस दी है, जो मैंने सुना है, कि हम आपकी हिफाजत करेंगे, इवन न्यूक्लियर अटैक की सूरत में भी हिफाजत करेंगे। अब देखिए हो क्या रहा है कि अमेरिका, और मैं बार बार इस बात का जिक्र कर चुका हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप, जो किंग सलमान है सऊदी अरब का, उसकी नकल उतारता है। अपने ज़माने में यूं नकल उतार के कहता था कि उसको तो मैं जब चाहूँ 2 हफ्ते में हटा दूँ। सऊदी अरब का सबसे बड़ा इंटरेस्ट अमेरिका के साथ ये है कि वो अमेरिका उनकी मलूकियत की हिफाजत करे, यानी बादशाहत को कायम दायम रखे, और उसके बड़े लंबे पैसे वो अमेरिका को देते हैं। अमेरिका का बड़ा इन्फ्लुएंस है सऊदी अरब पे भी और अरब ममालिक में भी, और दुनिया भर में देखा जाए तो कई दफ़ा कोशिश की गई कि वर्ल्ड में ट्रेडिंग जो है अमेरिकन डॉलर के बजाय दूसरी करेंसी में की जाए। मुझे याद है जो साउथ अमेरिका का प्रेसिडेंट था शवास, वो कोशिश करता रहा कि रशिया के रूबल को प्रमोट करें, नहीं हो सका। अब आपके जितने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्ड होते वो सब यूएस डॉलर में होते हैं। आईएमएफ में जितने लोन मिलते हैं यूएस डॉलर में होते हैं। यानी यूएस डॉलर ऐसी करेंसी है जो दुनिया भर में रिकग्नाइज होती है। अब चाइना क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड पावर बनता जा रहा है और वो ट्रेड में अमेरिका से बहुत आगे, तो उसकी कोशिश है कि अपनी करेंसी को भी आगे ले जाए। और अगर ऐसा हुआ कि डॉलर की वक़्त कम हो गई और डॉलर की अहमियत कम हो गई, तो दुनिया में बहुत बड़ी चेंजेस आएंगी। सऊदी अरब की अगर बात करें तो जब से MBS क्राउन प्रिंस बने, वो नौजवान आदमी है, उन्होंने सऊदी 2030 प्रोग्राम दिया। मैं हाल ही में सऊदी अरब में था, इनफैक्ट लास्ट मंथ। मैंने देखा कि हरमैन शरीफैन में जितने वर्कर हैं सबकी वर्दी पे लिखा हुआ है 2030 विजन 2030। ये विजन MBS का है, और वो चाहते हैं कि सऊदी अरब में तरक्की हो। सऊदी अरब भी जो है और मुल्कों की तरह सिर्फ तेल पे इन्हिसार ना करे। और जो चाइना के सदर गए थे तो उस पर MBS ने बयान यही दिया था कि ये यहाँ दहशत गर्दी करने या हालात बिगाड़ने नहीं आए, ये डेवलपमेंट के लिए आए। अब चाइना क्या कर रहा है कि चाइना अपने ट्रेड के ज़रिए पूरी दुनिया पे अपना असर और रसूख कायम कर रहा है। अब देखिए पाकिस्तान में चाइना ने जो है गवादर में जो डेवलपमेंट किया, कितना पैसा लगाया। यानी इतना बड़ा एयरपोर्ट पाकिस्तान में नहीं जितना वो बना रहा है, ना इतना बड़ा पोर्ट है। चाइना इन्वेस्ट कर रहा है। चाइना $40 बिलियन ईरान में इन्वेस्ट कर रहा है। यानी उस खत्ते में चाइना बहुत पुरअसर ऑलरेडी हो चुका है। अब वो आगे बढ़ रहा है सऊदी अरब की तरफ, मिडल ईस्ट की तरफ। और चाइना जो है वो केपेबल है कि हर तरीके से सऊदी अरब को प्रोटेक्शन दे सके, इवन न्यूक्लियर की सूरत में प्रोटेक्ट, न्यूक्लियर वॉर अगर होती है तो उस सूरत में प्रोटेक्शन दे। तो प्रोग्रेसिव नेगोशिएशन हो रही है। और अगर ऐसा हुआ तो अमेरिकन डॉलर और अमेरिका की अहमियत सऊदी अरब में और सऊदी खत्ते में और सारे अरेबियन पेनिनसुला में बहुत कम हो जाएगी। और ऐसा हुआ तो दुनिया में बड़ी चेंजेस आएंगी। अब अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में पूरे मुल्क में मुख्तलिफ बातें हो रही। इमरान खान साहब ने हाल ही में इंटरव्यू दिया चंद पाकिस्तान के, कहना चाहिए, सीनियर तज्ज़निगार और जर्नलिस्ट को, जिसमें उन्होंने बहुत सारी बातें की। सबसे ज़्यादा इस वक्त जो पाकिस्तान में बात हो रही है वो हो रही है एक सेटअप गवर्नमेंट की, कि एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट का सेटअप इंट्रोड्यूस किया जाए। पीपल्स पार्टी भी उसकी फेवर में नहीं है, PTI भी उसकी फेवर में नहीं है, और यकीनन
یہ دونوں جو ہے اپنے اختلافات اٹھائیں گے اور اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ سیٹ اپ نہیں آئے. لیکن ابھی جو بیانات آ رہے ہیں جو ہم کو دیکھ رہے ہیں شبر زیدی صاحب، حفیظ صاحب اور جو اس قسم کے ٹیکنوکریٹس ہیں، وہ حال ہی میں سنا ہے جی ایچ کیو گئے میٹنگ کی ہے. جی ایچ کیو کی اگر ہم بات کریں تو ابھی کور کمانڈر میٹنگ 2 دن چلی. اب اسپیکولیشن ہے، کوئی کہتا ہے صرف فوج نے ملک کی حفاظت کی بات کی، کوئی کہتا ہے نہیں فوج نے شہباز شریف کی گورنمنٹ ختم کرنے کی بات کی. ابھی تک عاصم منیر صاحب نے کھل کے کوئی بات نہیں کی ہے کہ فوج باجوہ صاحب کی طرح پالیٹکس میں انوالو ہوگی کہ نہیں. باجوہ صاحب تو کھلم کھلا انوالو تھے، اور یہ حقیقت ہے کہ عمران خان صاحب کو پرائم منسٹر بنانے میں باجوہ صاحب کا اور فوج کا یقیناً رول تھا، لیکن وہ پاکستان کی بہتری کے لیے تھا. وہ 3.5 سالوں میں پاکستان کی جتنی ترقی ہوئی تھی، ان 8 مہینوں میں اس نااہل حکومت نے اس کا ستیہ ناش کر دیا. اب شہباز شریف یہ کہتا تھا کہ میں 6 مہینے میں پاکستان کی معیشت بحال کر کے اور پاکستان کے سارے پرابلم ختم کر دوں گا. وہ اپنے خود پرابلم نہیں ختم کر سکا تو پاکستان کے کیا ختم کرے گا؟ اور جو لوگ اس کو لانے کے ذمہ دار ہیں، رجیم چینج کے ذمہ دار ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے، ان کا احتساب ہونا چاہیے. اور اگر ہم پاکستان میں گڑبڑ کی بات کریں تو اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن کمیشن نے ملتوی کر دی، جس کے خلاف پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی ہائی کورٹ چلے گئے، اور ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ عوام کے ساتھ زیادتی ہے اور بلدیاتی الیکشن نہیں ملتوی کرنے چاہیے تھے. یہ ہائی کورٹ اسلام آباد نے اسٹینڈ لیا ہے. ابھی بلدیاتی الیکشن کی مسئلہ چل رہا ہے، تو اگر آپ پنجاب اسمبلی کی بات کریں تو 11 جنوری تک ان کے پاس ٹائم ہے کہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہیں پرویز الہی صاحب، وہ اعتماد کا ووٹ لیں. ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں، ووٹ آف کانفیڈنس لیں. اور پی ٹی آئی کانفیڈنٹ ہے، فواد چودھری صاحب بار بار کہہ چکے ہیں کہ ہمارے نمبر پورے ہیں اور ہم 11 جنوری سے پہلے ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں گے ہمارے سی ایم صاحب، اور اس کے بعد فوری طور پہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. لیکن آج میں چودھری شجاع حسین کے دوسرے بیٹے کا بیان سن رہا تھا، اور وہ الزامات لگا رہے تھے مختلف قسم کے، یعنی فیملی میں ہی آپس میں گڑبڑ چل رہی ہے. اچھا، اب اگر ہم مونس الہی کی یا پرویز الہی کی بات کریں تو پرویز الہی صاحب تو بڑا سخت موقف لے رہے ہیں کہ باجوہ کے خلاف کوئی بات نہیں کرو، فوج نے ہماری ہمیشہ مدد کی. اب اگر بات اسمبلیوں کی تحلیل کرنے کی آئے گی تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ اپنے اس بیانی پہ قائم رہیں گے کہ عمران خان صاحب کی یہ امانت ہے، وہ جب کہیں گے میں اسمبلیاں ڈیزالو کر دوں گا، یا وہ کہیں گے کہ نہیں باجوہ صاحب کا انٹرسٹ نہیں ہے اس لیے اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی. تو 11 جنوری سے پہلے کیا ہوگا یہ کہنا ذرا مشکل ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو پے در پہ ہر طریقے سے بد گلی میں دھکیلا جا رہا ہے. یعنی آپ دیکھیں الیکشن کمیشن کے خلاف ہے، باجوہ تو پتہ ہی چل گیا کھل کے خلاف ہے. اب جو باجوہ کا سیٹ اپ تھا اس میں ایک چینج تو بس یہ آئی ہے کہ بھئی ہمارے آئی ایس پی آر ڈی جی آئی ایس پی آر کا اسٹاف چینج کر دیا ہے نئے آرمی چیف نے، لیکن باقی چیزیں چینج نہیں کی. فوج میں اچھے لوگ بھی ہیں، آصف غفور صاحب ہیں، فیض حمید صاحب ہیں. انفارچونیٹلی آصف غفور صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا. ابھی انہوں نے اپنے بیٹے کا کتنا سادگی سے نکاح کیا، یعنی وہ شخص محب وطن ہے. فیض حمید صاحب محب وطن ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ اب جو ہمارے حافظ صاحب جو آرمی چیف ہیں وہ محب وطن نہیں ہے، لیکن یہ وقت ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور آرمی چیف کوئی سخت ایکشن لے لیں، اس لیے کہ بقول عمران خان صاحب کے 90% پاکستان ڈیفالٹ کی طرف چلا گیا. اب وہ چور اچکا جو ڈار ہے وہ کہہ رہا ہے پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. آپ کس بیسس پہ کہہ رہے ہیں؟ بات کرنا آسان ہے، لیکن آپ کس بیسس پہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا؟ حالات تو یہ بتا رہے ہیں پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. 8 مہینے ہو گئے موجودہ گورنمنٹ کے پاس کوئی سیٹ اپ نہیں ہے، کوئی روڈ میپ نہیں ہے. اب سندھ میں اگر آ جائیے تو سندھ میں ایم کیو ایم کے دھڑے پھر سے ملنا چاہ رہے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جو طاقتور لوگ ہیں وہ بانی ایم کیو ایم، یعنی وہ چور اچکا مہاجروں کا قاتل الطاف حسین بھگوڑا، اس کو واپس لانا. وہ لا کے بھی دیکھ لے، کچھ نہیں ہوگا. لوگ اس پہ تھوکیں گے، اسے جوتے ماریں گے. وہ اگر کراچی آئے تو کراچی کے بڑے جواں مرد ہیں، وہ اس کو جوتے ماریں گے. تو وہ سب دھڑے مل جائیں، کچھ بھی کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کراچی میں اور سندھ میں اور حیدرآباد میں زور توڑا جائے، اور زور اگر ٹوٹے گا تو آپ دیکھیے گا پیپلز پارٹی کو نقصان ہوگا اس سے. اب اسپیکر صاحب جو ہے انہوں نے بھی عجیب منطق کہی ہے
کہ وہ پی ٹی آئی کے استعفے منظور نہیں کریں گے جب تک ایک ایک کر کے ایم پی نہیں آئے. حالانکہ انہوں نے جو پہلے استعفے منظور کیے تھے وہ ایک ایک کر کے نہیں گئے تھے. یہ بھی عجیب و بات کر رہے ہیں. یہ سب مل کے ملک میں بحران پیدا کر رہے ہیں. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان.